बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2026 में एक शख्स पर कितना सदक़तुल फ़ितर अदा करना वाजिब है? सदक़तुल फ़ितर अदा करना किन लोगों पर वाजिब है? सदक़तुल फ़ितर किन लोगों को देना जायज़ है? सदक़तुल फ़ितर किस वक्त अदा करना अफजल है? सदक़तुल फ़ितर क्या वो लोग भी अदा करेंगे जिन लोगों ने माह रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में ना रोज़े रखे, ना रात को क़ियामुल लैल यानी नमाज तरावी को अदा किया। इसी तरह जो हमारे भाई और बहनें बैरून मुल्क आउट ऑफ कंट्री रहती हैं या रहते हैं, वो अपना सदक़तुल फ़ितर कैसे अदा कर सकते हैं? आज की इस वीडियो के अंदर मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इन तमाम मसाइल की वजाहत करने की कोशिश करूँगा। आप तमामी अहबाब से बड़े ही अदब के साथ मुल्तमिस हूँ कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मुझे रब्बिजुल जलाल से बड़ी उम्मीद है कि आपके सदक़तुल फ़ितर के मुताल्लिक जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। सबसे पहले नंबर पर 2026 में एक शख्स पर कितना सदक़तुल फ़ितर अदा करना वाजिब है? तवज्जो के साथ समझ लीजिए कि सदक़तुल फ़ितर या तो कीमत के एतबार से अदा किया जाएगा या अजनास के एतबार से। जिस भी एतबार से अदा करना हो, शरीयत इस बात का तकाजा करती है सदक़तुल फ़ितर अदा करने वाले से कि वो देखिए कि अल्लाह ने मुझे किस कदर माल से नवाजा है, किस कदर मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दौलत से नवाजा है। उस हिसाब से चार चीज़ें हैं, इन चार चीज़ों में से किसी एक को भी वो सिलेक्ट कर सकता है अपनी हैसियत के मुताबिक। गंदुम है, जौ है, किशमिश है या इसी तरह खजूर है। अब इन चार चीज़ें हैं, इन चार चीज़ों में से जो पहले नंबर पर गंदम है वो आलमोस्ट 2 किलो और बाकी जो तीन चीज़ें हैं ये आलमोस्ट 4 किलो के करीब हो, तो चार किलो जो लास्ट वाली तीन चीजें हैं इनमें से कोई किसी एक का इंतखाब करके तो 4 किलो जौ दे दे या खजूर दे दे या इसी तरह किशमिश भी दे सकता है, या फिर इसी तरह अगर वो गंदुम के एतबार से देना चाहता है, मिडिल क्लास फैमिली के साथ ताल्लुक रखता है, तो वो 2 किलो गंदम या 2 किलो आटा भी दे सकता है। अगर वो कीमत अदा करना चाहता है तो फिर 2 किलो गंदुम का आटे का जो रेट है उस एतबार से वो एक सदक़तुल फ़ितर अदा कर दे। अगर इससे बढ़कर करना चाहता है तो जौ की कीमत लगवा ले, 4 किलो कितने के बनते हैं, खजूर 4 किलो कितने की बनती है, उस हिसाब से मैं एक चार्ट भी आपके सामने लगा देता हूं, आप वहां से भी इसकी डिटेल ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप किस इलाके में हैं, उस इलाके में जो उस चीज का रेट है उस हिसाब से जो है वो आप सदक़तुल फ़ितर अदा कर सकते हैं। हमारे इलाके में जो गंदम का रेट है उस एतबार से 220 से लेकर 240 रुपए एक सदक़तुल फ़ितर बनता है। बाज़ इलाकों में 250 बनता है, बाज़ में 300 के करीब भी बनता है। जिस इलाके में आप रहते हैं वहां पर गंदम का, जौ का, खजूर का जो रेट चल रहा है उस एतबार से आप एक सदक़तुल फ़ितर जो है वो निकाल सकते हैं। इसके अलावा नंबर 2 पर सदक़तुल फ़ितर किन लोगों पर अदा करना वाजिब है? उन लोगों पर सदक़तुल फ़ितर अदा करना वाजिब है जो साहिब इस्तिताअत है। अब साहिब इस्तिताअत शरीयत की निगाह में कौन है? फरमाया कि ज़कात के निसाब में 4 चीज़ों को देखा जाता है और सदक़तुल फ़ितर में 5 चीज़ों को। नंबर 1 पर सोना, नंबर 2 पर चांदी, नंबर 3 पर माल तिजारत, नंबर 4 पर जो है वो माल नकदी, नंबर 5 पर घर के अंदर हर वो माल जो जरूरत से जायद है। जरूरत से जायद सामान कौन सा होता है? जो सामान पूरा साल घर के अंदर इस्तेमाल नहीं होता, चाहे वो बिस्तरे हैं, चाहे वो बर्तन हैं, चाहे कोई भी चीज है, वो शरीयत कहती है कि ये जरूरत से जायद सामान है। अब इन 5 चीजों को मिलाकर देखा जाएगा कि क्या इन 5 चीजों की कीमत 52.5 तोले चांदी की मालियत को पहुंचती है या नहीं पहुंचती। आप इसको गूगल करके चेक कर सकते हैं। अगर आपका निसाब, आपके पास जो मालो दौलत है वो 52.5 तोले चांदी की मालियत को पहुंचता है, इसका मतलब है कि आपके ऊपर सदक़तुल फ़ितर अदा करना वाजिब है। इसके अलावा सदक़तुल फ़ितर किन लोगों को देना जायज है? उन लोगों को देना जायज है जिनको ज़कात दी जा सकती है।
اور زکوٰۃ کن کو دی جا سکتی ہے یا صدقۃ الفطر کن کو دیا جا سکتا ہے؟ جو صاحب استطاعت نہیں ہے، فقیر ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، بیوہ عورتیں ہیں، اسی طرح جو مدارس ہیں ان کو بھی دیا جا سکتا ہے، فلاحی ادارے ہیں ان کو بھی دی جا سکتی ہے، لیکن شرط ایک ہی ہے کہ جس کو بھی آپ دینا چاہتے ہیں پہلے آپ ضرور اتنی تحقیق تو ضرور کیجئے کہ کیا وہ صاحب استطاعت ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ مستحق زکوٰۃ ہے، صاحب استطاعت نہیں ہے، تو آپ اس کو صدقۃ الفطر کے پیسے دے سکتے ہیں۔ اس میں میری طرف سے آپ کو مشورہ یہ ہے اور شریعت کا مزاج بھی یہی ہے کہ کوشش کی جائے کہ اپنے عزیز و اقربا کے اندر فقراء کو، مساکین کو، یتیموں کو ڈھونڈا جائے اور ان کو آپ صدقۃ الفطر ادا کریں۔ اسی طرح فرمایا کہ جن لوگوں نے ماہ رمضان المبارک کے مہینے میں روزے نہیں رکھے، نماز تراویح نہیں پڑھی، کیا وہ بھی صدقۃ الفطر ادا کریں گے؟ اور روزے اور نماز تراویح دو صورتوں سے ترک کی جا سکتی ہے۔ اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو جائے، کوئی شرعی عذر اس کو آ جائے تو اس نے روزوں کو چھوڑ دیا، یا اسی طرح نمبر 2 پر اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر جو ہے وہ ایسا زوال آیا ہوا تھا، ایسی اس کے اوپر نحوست پڑی ہوئی تھی، اللہ معاف کرے، کہ اللہ رب العزت نے اس سے روزے رکھنے کی توفیق چھین لی، صحت مند تھا، تندرست تھا، اللہ نے اسے توفیق نہیں دی، ہٹا کٹا تھا، روزے بھی نہیں رکھے، رات کو نماز تراویح نہیں پڑھی۔ دونوں صورتوں میں بہرحال اس کے اوپر صدقۃ الفطر ادا کرنا واجب ہے۔ روزے اور نماز تراویح الگ حکم ہے اور صدقۃ الفطر الگ حکم ہے۔ روزے نہ رکھنے کی وجہ سے، نماز تراویح نہ پڑھنے کی وجہ سے صدقۃ الفطر جو ہے وہ ساقط نہیں ہوتا، اس پر ادا کرنا پہلے کی طرح واجب ہی رہتا ہے۔ صدقۃ الفطر ادا کرنا کب یا کس وقت یا کس دن ادا کرنا افضل ہے؟ جس دن عید الفطر کا دن ہوگا اس دن عید الفطر کی نماز سے پہلے آپ پورا رمضان کسی بھی وقت ادا کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ عید کی نماز سے پہلے آپ جو ہے وہ پڑھنے سے پہلے آپ ادا کر دیں، اتنا شریعت مجھ سے اور آپ سے تقاضا کرتی ہے۔ میں آپ سے مشورتاً یہ بات عرض کروں گا کہ کوشش کی جائے کہ 10-15 رمضان سے پہلے آپ اپنا صدقۃ الفطر نکال دیں، تاکہ جن لوگوں کو آپ صدقۃ الفطر دینا چاہتے ہیں وہ ان پیسوں کے ذریعے سے غرباء کو، فقراء کو، یتیموں کو، مسکینوں کو ہی آپ دیں گے تو وہ بھی بیچارے عید کی خوشیوں کے اندر جو ہے وہ شریک ہو سکیں، اپنے بچوں کے لیے جوتے کپڑے وغیرہ لا سکیں، گھر کی جو ضروریات ہیں چھوٹی موٹی ان کی وجہ سے وہ پوری کر سکیں۔ اس لیے کوشش کی جائے کہ 10-15 رمضان سے پہلے آپ دے دیں، نہیں تو آپ عید الفطر کی نماز سے پہلے آپ ادا کر سکتے ہیں جب آپ کا جی چاہے۔ ہاں، عید الفطر کی نماز ہو جائے اور اس کے بعد بھی اگر کسی نے ادا نہ کیا صدقۃ الفطر تو اس سے ساقط نہیں ہوتا، مکروہ ہے عید الفطر کی نماز کے بعد جو ہے وہ صدقۃ الفطر ادا کرنا۔ بہرحال اس کے لیے یہی حکم ہے کہ وہ ادا کرے گا چاہے وہ مکروہ ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح سب سے لاسٹ پر کہ جو ہمارے بھائی بہن آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں وہ اپنا صدقۃ الفطر کس طرح ادا کریں گے؟ ہاں، جو ہمارے بھائی بہن آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں ان کے اوپر بھی صدقۃ الفطر ادا کرنا واجب ہے اگر وہ صاحب استطاعت ہے۔ اب وہ اگر وہاں پر ادا کریں تب بھی درست ہے، اگر وہ اپنے ملک کے اندر اپنے کسی عزیز کو، کسی مدرسے کو، کسی مسجد کے امام کو دینا چاہتے ہیں تب بھی درست ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ صرف ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جو آؤٹ آف کنٹری رہنے والا ہے وہ جس ملک کے اندر رہتا ہے اس ملک کے اندر جو ہے وہ قیمت کا حساب لگائے گا کہ کھجور کا یا جوں کا یا جو بھی چیز ہے 4 چیزوں میں سے اس کی کیا قیمت ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ قیمت یا پیسے جو ہے وہ اپنے اس ملک کے پاکستان میں یا انڈیا کے اندر وہ پیسوں کو بھیجے گا۔ اگر وہ پاکستان کے اندر گندم کا ریٹ لگا کر 200-250 روپیہ 300 روپیہ صدقۃ الفطر نکالتا ہے تو یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے، باقی جو ہے وہ پاکستان میں وہ اپنے صدقۃ الفطر کے پیسے بیچ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے جو کچھ کہا گیا ہے، سنا گیا ہے، سمجھنے کے بعد ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔